بار سبحان اللہ پورے قرآن میں سرکار کا جلوہ دیکھا پورے قرآن میں اور یہ اس نے مطلب لایا ان کے کاشان اقدس کا یہ رتبہ دیکھا ان کے کاشان اقدس کا یہ رتبہ دیکھا در پہ جبریل کو در پہ جبریل کو دیتے ہوئے پہلا در پہ جبریل کو دیتے ہوئے پہرا دیکھا در پہ جبریل کو دیتے ہوئے پہرا دیکھا پورے قرآن میں اور پورے منتظمین کے حوالے سے پورے قرآن میں جب لیا نام جب لیا نام شہنشاہ بریلی ہم نے جب لیا نام شہنشاہ بندے دیو کے ماتھے پہ پسینہ دیکھا بندے دیو کے ماتھے پہ پسینہ دیکھا بندے دیو کے ماتھے اپنی طرح کہنے والو میرے سرکار کو اپنی طرح کہنے والو میں نے تم سانا کوئی عقل کا اندھا دیکھا میں نے تم سانا کوئی عقل کا اندھا دیکھا پورے قرآن میں پورے قرآن میں سرکار کا جلوہ دیکھا پورے قرآن میں اور یہ اس نے مطلب لایا ان کے کاشان ان کے کاشان اقدس کا یہ رتبہ اقدس